اور شہنشاہ سرکار حضرت دشرتھ نے مارا اور دشرتھ نے مارا اور سب بیدی چڑھائے سرون گرے چلی پلے ارے لڑکھائے پوچھن لگے حال تو ارے موتی اٹھائے سیدھے نمسکار کر سمجھو کا ہوتا ہے آدھا کھیل نہیں
ठीक है मैं जाऊं लेकिन याद रहे मेरी बात जय राम जय Thank you.